نماز ظہر کی جماعت ہے تو امام کے پیچھے سورت فاتح حنفی ہیں تو نہ پڑھیں اور شافی ہیں تو پڑھا کریں. ابھی ایک سروے ہوا ہے, آپ حیران ہوں گے, انہوں نے لکھا ہے کہ شیعہ جو ہے اثنا عشری یہ 30 کروڑ ہیں اور زیدی جو ہیں وہ 7 کروڑ ہیں اور شافی مسلک والے لوگ جو ہیں وہ 30 کروڑ ہیں اور حنفی مسلک کے لوگ جو ہیں وہ 47 کروڑ ہیں. یہ سارے لوگ نعوذ باللہ گمراہ ہیں. شیعہ الگ بات ہے, باقی تو سب برحق ہیں. واللہ عالم, اللہ ہدایت دے اور کیا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا الہنا الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت. اللہم انت المیسر لکل یسیر وانت علی کل شیء قدیر. یا لطیف التف بنا فی تیسیر کل یسیر فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يسر أمورنا وأمور أولادنا وأمور بناتنا وأمور شبابنا وأمور أخواننا وأمور أصحابنا وأمور من أوصانا واستوصانا وأمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.